www.hazratferozmemon.org. پاس ایک صاحب تھے, انہوں نے حضرت سے کہا, حضرت ڈیفنس میں میرے جاننے والے دوست ہیں, ہر وقت دو کتے ساتھ میں, واش روم میں بھی کتے ساتھ میں, سوتے وقت بھی ساتھ میں, دفتر ان کا اپنا وہاں بھی کتے ساتھ میں. کیوں؟ کہ حضرت وہ کہتے ہیں جب کتا اور تصویر ہوتی ہے نا, وہاں فرشتے نہیں آتے, تو گھر بھی پورا سجایا ہوا ہے تصویروں سے, نعوذ باللہ, کتے ہر وقت ساتھ میں. تو یہ کہتے ہیں کہ جو فرشتے جب نہیں آتے تو حضرت اسرائیل علیہ السلام کہاں سے آئیں گے, میں مروں گے ہی نہیں. حضرت نے فرمایا بدھو سے کہو جو کتوں کی روح قبض کرنے آئے گا نا وہ تیری روح قبض کرے گا. تو اللہ سے مذاق کرتا ہے نالائق, یہ لعاب نجس اس کو ساتھ ساتھ لے کر سو رہا ہے اور لے جا رہا ہے. رات کو 4 بجے اچانک اس نے ٹارگٹ مارا کتے نے, تو 17ویں فلور سے نیچے آیا, وہ شاپنگ بیگز لیا اور اس کا ایکسپورٹ جو ہے اس کو اٹھا کر پھینک دیا, اوپر پھر چلے گئے. بڑا خوش قسمت ہے, نعوذ باللہ. بدبختی ہے, گناہوں کی وجہ سے کتوں کے غلام بن چکے ہم. ایک صاحب نے بتایا دبئی میں, وہ سب سنا ہے یہاں بھی یہ مرض آ گیا ہے کہ بلی اور کتے ان کا امپورٹڈ فوڈ ہزاروں روپے کا ایک دن میں, ماں باپ کے لیے 500 روپے بھی نہیں ہے, ماں باپ کے لیے 500 روپے بھی نہیں ہے. کیا باتیں کیا بتائیں, اس میں رونا آتا ہے. پہلے باہر ملکوں کا مسئلہ تھا, اب یہ ہمارے ملک میں بھی آستے آستے آتا جا رہا ہے. دفنا چھپانا حرام ہے, مردوں کو اتنا ایسا آگ میں جلے گا. بخاری شریف کی حدیث پاک ہے, ماں اسفل من الکعبین من الازار فی النار, چلنے کی حالت میں کھڑے ہونے کی حالت میں اوپر سے جو لباس آ رہا ہے, ٹراؤزر, شلوار, جبہ, احرام, لنگی, پائجامہ, شلوار, یہ سب سے ٹخنا چھپانا دو حالت میں حرام ہے, اتنا ایسا آگ میں جلے گا, چلنے اور کھڑے ہونے کی حالت میں. ابھی ٹخنا چھپا ہوا ہے, کچھ گناہ نہیں ملے گا. کتنا اپنے آپ پر رونے کا مقام ہے, چڈی والوں کو حیا نہیں آتی, حالانکہ ناف سے لے کر گھٹنے تک ہم مردوں کا سطح ہے. دیکھنا بھی گناہ, دکھانا بھی گناہ. دیکھنے والوں نے 50 دیکھا فٹ بالر کو اور سوئمنگ کاسٹیوم, چڈی, آج کل تو فیشن ہے کتے دو ہاتھ میں لو چڈی پہن کر چلو. تو یہ 50 آدمیوں نے دیکھا چڈی والے کو, ٹھیک ہے, تو ہر ایک کو ایک گناہ ملے گا, اس دکھانے والے کو 50. خوش ہو رہے ہیں کہ ہم فٹ بال دیکھ رہے ہیں. ہمارے محلے کا عجیب تماشا ہو گیا, ایسے رنگین چڈیاں, رنگین موزے, ہمیں بھی دیکھنا منع ہے چڈی والے کو, رنگین جوگر شوز اور شرٹ. یہ کیا ہے؟ کہ وہ یہودیوں عیسائیوں کا سٹائل ہے, اس کو اٹھایا کسی اور نے, اب وہ چل پڑا ہے. ایسے ٹیکنیک کلر وغیرہ, اور بال اللہ کے دشمنوں کے طریقہ, چڈی پہنی ہوئی اللہ کے دشمنوں کا طریقہ. ان بیچاروں کو حدیث پاک معلوم ہے کہ جو جس قوم کی نقل کریں گے اس کے ساتھ معاملہ ہوگا. رات دن شیکسپیئر پڑھایا جا رہا ہے, ڈی فار ڈاگ, سی فار کیٹ, جانور اور کتے بلی پڑھائے جا رہے ہیں. کون سا ایسا انسٹیٹیوٹ ہے جس میں قرآن پاک, حدیث پاک, صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے واقعات. آج ایک صحابی کا واقعہ سناؤں گا انشاءاللہ, دیکھنا کیسا ان کا ایمان تھا سب کا. کیا ہمارے دوستوں, ارے بھائی ہر چند دن کے بعد کوئی نہ کوئی روتا ہوا ملتا ہے. باہر ملکوں کی بات تو چھوڑو, آنسوؤں کے ساتھ, کہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں پیشاب کرنے کا طریقہ نہیں سکھایا, دین کی تو بات, قرآن پاک نہیں پڑھنا آتا, سورہ فاتحہ نہیں آتی, سجدے کا طریقہ نہیں آتا, اللہ معاف فرمائے, باقی دیکھنے میں چست اور چالاک بنے ہوئے ہیں. www.hazratferozmemon.org